अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको यूट्यूब के इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सफ़ेद कर लीजिए और बेल को दबा दीजिए। आज की वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आइंस्टाइन के दिमाग के साथ दोस्तों क्या किया गया। ये एक अजीबोगरीब वाक़या है। ये उसकी ज़िंदगी के मुतालिक नहीं बल्कि उसकी मौत के बाद के हालात हैं। दोस्तों, उसके दिमाग के साथ साइंसदानों ने ऐसा एक खेल रचा, उनकी आपसी लड़ाई ने एक ऐसा खेल रचा जो कि उसने अपनी ज़िंदगी में सोचा भी ना होगा। दोस्तों, कहा जाता है कि आइंस्टाइन का दिमाग 11.2% सिर्फ इस्तेमाल हुआ था और ये उसके दिमाग पर तहकीक के बाद साइंसदानों को किसी मौके पर मालूम पड़ा था। दोस्तों, एल्बर्ट आइंस्टाइन एक अजीम साइंसदान था और जो कि 17 अप्रैल 1955 को न्यू जर्सी के प्रेस्टन अस्पताल में 76 साल की उम्र में फौत हुआ। दोस्तों, इसकी मौत की वजह इसका हार्ट फेलियर था, यानी कि दिल का फेल हो जाना था। दोस्तों, आइंस्टाइन को जो डॉक्टर अटेंड कर रहा था उसका नाम था डॉक्टर थॉमस हार्वे। दोस्तों, इस साइंसदान ने आइंस्टाइन की मौत के बाद उसका दिमाग निकाला और उसका वज़न किया। इसकी दोस्तों इजाज़त उसे मिल चुकी थी। दोस्तों, उसने आइंस्टाइन के ब्रेन को स्टडी करने का प्रोग्राम बनाया। वो ब्रेन स्पेशलिस्ट नहीं था, उसे सिर्फ यही इजाज़त थी कि उसका दिमाग निकाल कर महफूज करे। बाकी उसने मुबालगा आराई की, बाकी लोगों से झूठ बोला। दोस्तों, उसका काम सिर्फ ये था कि वो डॉक्टर आइंस्टाइन की मौत की वजह को जानता। आइंस्टाइन नहीं चाहता था कि मरने के बाद उसके दिमाग को स्टडी किया जाए। दोस्तों, डॉक्टर थॉमस ने आइंस्टाइन का दिमाग निकाला और उसको जार में महफूज कर दिया। उसके बाद वो आइंस्टाइन के बेटे के पास गया और उससे इजाज़त चाही कि वो डॉक्टर आइंस्टाइन के दिमाग को स्टडी करना चाहता है, वो उसे इजाज़त दे। काफ़ी मुश्किल उसके बेटे को मनाने के बाद आइंस्टाइन का बेटा जब मान गया तो डॉक्टर थॉमस वहाँ से चला गया। 20 अप्रैल 1955 को न्यूयॉर्क टाइम्स में एक खबर शाया हुई कि डॉक्टर आइंस्टाइन के बेटे ने डॉक्टर थॉमस हार्वे को उसका दिमाग निकालने और उसको स्टडी करने की इजाज़त दे दी है। दोस्तों, लोग आइंस्टाइन का दिमाग देखने प्रेस्टन हॉस्पिटल पहुंच गए। तमाम लोगों को इश्तियाक था कि वो इस अजीम साइंसदान का दिमाग देख सकें। वो सब लोग डॉक्टर थॉमस का इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि आइंस्टाइन का दिमाग उसके पास उसके घर में मौजूद था। लेकिन हुआ ये कि डॉक्टर थॉमस प्रेस्टन हॉस्पिटल पहुंचा ही नहीं। हॉस्पिटल पर लोगों का इतना प्रेशर था कि डॉक्टर थॉमस के गुम होते ही उसने डॉक्टर थॉमस को हॉस्पिटल से बर्खास्त कर दिया। डॉक्टर थॉमस आइंस्टाइन का दिमाग अपने साथ ही ले गया और उसकी तलाश की जाने लगी, लेकिन वो किसी को नहीं मिल सका। दोस्तों, बाद में पता चला कि डॉक्टर थॉमस यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया चला गया है और दिमाग के उसने वहाँ 1000 टुकड़े कर लिए। दोस्तों, उसने उसका दिमाग डॉक्टर जिमरवीन को भी भिजवाया, यानी उसके कुछ टुकड़े डॉक्टर जिमरवीन को भिजवा दिए जो कि आइंस्टाइन के पर्सनल डॉक्टर थे, और बाकी कुछ टुकड़े अपने पास संभाल लिए। उसके बाद दोस्तों वो अमेरिका के शहर विशेता चला गया, जहां वो मेडिकल लेबॉर्ट्री के अंदर सुपरवाइज़र की हैसियत से नौकरी करना शुरू हो गया। 20 साल वो मुख्तलिफ शहरों में रहता रहा, अपनी जगह बदलता रहा और अपनी बीवी से भी उसने जो है वो अलहदगी इख्तियार कर ली। लोग उसे ख़त लिखते रहे। बहुत से लोगों ने डॉक्टर थॉमस हार्वे को ख़त लिखे कि वो उन्हें आइंस्टाइन के दिमाग के कुछ टुकड़े भेज दे ताकि वो उस पर रिसर्च कर सकें और कुछ नुक्ता निकाल सकें। लेकिन डॉक्टर थॉमस ना खुद रिसर्च कर रहा था और ना ही वो जो टुकड़े हैं दूसरे साइंसदानों को दे रहा था। दोस्तों, स्टीवन लेवी नामी सहाफ़ी ने फिर दावा किया कि डॉक्टर थॉमस ने उसे बड़ी मुश्किल इंटरव्यू दिया है और उसने डॉक्टर थॉमस ने स्टीवन लेवी को आइंस्टाइन के दिमाग के कुछ टुकड़े भी दिखाए हैं। 1988 के अंदर डॉक्टर थॉमस की आइंस्टाइन की पोती से मुलाकात हुई और वो दिमाग के कुछ टुकड़े अपने साथ उसके घर भी लेके गया, लेकिन बाद में वो कुछ टुकड़े वहाँ ही भूल आया और वो आइंस्टाइन की पोती ने ये कहते हुए डॉक्टर थॉमस को वापस कर दिए कि उन्हें इन टुकड़ों से कोई गर्ज नहीं और अब वो इसके किसी काम के नहीं। दोस्तों, मौत से पहले डॉक्टर थॉमस ने आइंस्टाइन के दिमाग के जितने भी टुकड़े उसके पास मौजूद थे वो प्रेस्टन यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया को वापस भिजवा दिए
آج وہ تمام ٹکڑے فیلڈلفیا کے نیوٹن میوزیم کے اندر موجود ہیں، جہاں لوگ بڑے اشتیاق کے ساتھ آئنسٹائن کا دماغ دیکھنے آتے ہیں۔ دوستو، یہ تو کہانی تھی، عجیب و غریب واقعہ تھا کہ کس طرح سے بعد میں کچھ سائنسدانوں نے آئنسٹائن کے دماغ کے ساتھ کیا کیا۔ حالانکہ اپنی زندگی میں آئنسٹائن قطعی نہیں چاہتا تھا کہ اس کے دماغ پر کوئی ریسرچ یا اسٹڈی کی جائے، کیونکہ دوستو وہ دماغ، جس طرح کہ آپ کو میں نے شروع میں بتایا کہ صرف 11.2% آئنسٹائن کا دماغ استعمال ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے دماغ کو اتنا وسیع و عریض بنایا ہے کہ دوستو اگر ہم اس کے اندر اتنے فائبرز ہیں، اتنا فیبرک وہ دماغ ہے، اگر ہم اس کو زمین پر کسی چیز کے ساتھ ان فائبرز کو باندھیں اور وہ چاند پر لے جائیں اور پھر چاند سے دوبارہ واپس لا کر زمین پر باندھ دیں، تو وہ فائبر اتنے لمبے ہیں، یعنی اتنا وسیع انسان کا دماغ ہے، اور اس پر اگر سوئی کی ایک نوک اس فائبر کے کسی حصے پر رکھا جائے تو وہ ایک کمپیوٹر ہے۔ یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے لمبے فائبر پر کتنی سوئی کی نوکیں رکھی جا سکیں گی اور کتنے کمپیوٹر انسان کے دماغ کے اندر موجود ہو سکتے ہیں۔ ہم انسان اتنی سکت نہیں رکھتے کہ ہم اپنے پورے دماغ کو استعمال کر سکیں، ہمارے پاس اتنا علم نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی شناسائی نہیں ہے کہ ہم اس اتنے وسیع و عریض دماغ کو جو اللہ پاک نے اشرف المخلوقات کو عطا کیا ہے اس کو استعمال کر سکیں۔ اور اس کی واضح مثال آئنسٹائن کی کہانی کے ذریعے آپ کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ دوستو، آئنسٹائن کے بے تحاشا کارنامے اس دنیا اور اس سائنس کے لیے ہیں۔ دوستو، پوری جو آج کی سائنس ہے اس کے بہت اہم ستون آئنسٹائن کی تھیوریز کے اوپر اور آئنسٹائن کی جو سائنٹیفک لاز ہیں ان کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں۔ جیسا کہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی، اس کو مستقبل میں سائنس کا سب سے اہم ستون تصور کیا جائے گا اور آج بھی کیا جاتا ہے۔ آئنسٹائن کی کہانی سے سامعین یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ ہم تمام انسانوں کو قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ تم میری دنیا پر تحقیق کرو، اس دنیا میں موجود نشانیوں پر تحقیق کرو، تم میرے اتنے ہی قریب پہنچتے جاؤ گے۔ تو دوستو، واقعتاً آج ہم یہ تمام چیزیں جانتے ہوئے، بوجھتے ہوئے یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ اس دنیا کو انسان جتنا پہچانتا جاتا ہے وہ اتنا خالق کی عظمت، خالق کی بڑائی کو پہچانتا جاتا ہے۔ یعنی اگر آپ کریشن کو جتنے اچھے سے پہچانیں گے اتنے ہی اچھے سے آپ خالق کو پہچانیں گے۔ دوستو، جو خدا ہے، خدا کی عظمت اور اس کی بڑائی اس کی چیزوں کے ذریعے ہم معلوم کر سکتے ہیں، لیکن اس کی جو منزل ہے، اس کی جو نہج ہے، اس تک نہیں پہنچ سکتے۔ ہم اس دنیا کی وسعت کو دیکھتے ہوئے یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ خدا بہت عظیم، بہت بڑا ہے، لیکن کتنا بڑا ہے یہاں تک ہماری سوچیں، ہمارے دماغ کے کمپیوٹرز نہیں پہنچ سکتے۔ اس کے لیے انسان جدوجہد کر رہا ہے، اس کے لیے انسان جدید سائنٹیفک لاز متعارف کروا رہا ہے، سائنس تحقیقات کر رہی ہے، لیبارٹریز کے اندر بہت سارے ٹیسٹس ہو رہے ہیں، لیکن دوستو ان تمام چیزوں کے باوجود بھی ہم اپنے دماغ کو پورے طریقے سے استعمال نہیں کر پا رہے۔ دوستو، قرآن کریم کی آیات پڑھنے سے اللہ پاک ہمیں ہمارے دماغ کو کھولتا ہے، اس بابرکت کلام کو پڑھنے سے اللہ پاک ہمارے دماغ کو کھولتا ہے، اس کے ساتھ جدید علوم کا جو علم ہے وہ بھی ہمارے دماغ کو کھولتے ہیں۔ تو ان دونوں چیزوں سے ہم مسلمانوں کے پاس ایسا فارمولہ ہے کہ اگر ہم اس کو استعمال کریں تو ہم بہت آگے جا سکتے ہیں۔ ہمارے عظیم سائنسدان جابر بن حیان، البیرونی، ابن الہیثم اور اس طرح کی بہت اہم شخصیات اسی فارمولے کے تحت دنیا میں اپنا لوہا منوا چکے ہیں، اور جب یورپ اور امریکہ اندھیروں میں تھے، وہاں یونیورسٹیوں کا قیام عمل میں نہیں آیا تھا، وہ جدید علوم کے لیے ہماری جامعۃ الزہرا، کائرو یونیورسٹی، بغداد اور دمشق جیسے شہروں میں آیا کرتے تھے۔ آج ہم ایک زوال کی سی کیفیت کا شکار ہیں، لیکن اس کی واحد وجہ ایک تو اللہ کے احکامات سے روگردانی ہے اور دوسرا جدید علوم سے دوری ہے۔ تو ہم اگر جدید علوم حاصل کرنا شروع کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی کتاب اور اس کے احکامات پر بھی عمل کریں تو بعید نہیں کہ ہم بھی دوبارہ سے اس دنیا کے اوپر
اپنا جو ہمارا مقام ہے وہ حاصل کر سکیں گے۔ دوستو اس ویڈیو سے آپ نے کچھ جو بھی معلومات سیکھی ہیں اس کو شیئر کرنے کا باعث بنیں، لوگوں تک پہنچائیں اور خود بھی اس سے نصیحت پکڑیں تاکہ ہماری آنے والی جو نسلیں ہیں وہ دوبارہ سے دنیا پر حکمرانی کر سکیں اور کامرانی کے ساتھ اپنی زندگیاں گزار سکیں۔ نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔